بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل یونیک فیشن نگرا. ویورز، آج ہم یونیک فیشن نگرا کی طرف سے بہت ہی پیارے اینڈ امیزنگ سلک ڈریسز ڈیزائن لے کر آئے ہیں. ویورز، سلک ڈریسز بولے تو جو نرم سا کپڑا ہوتا ہے اور بہت پیارا بھی لگتا ہے، وہ ویورز آپ پر بہت پیارا لگے گا وہ، کیونکہ آپ بہت پیارے ہیں. ہم آپ کو دل سے کہتے ہیں ویورز. تو ویور، یہ دیکھیے یہ والا ڈیزائن دکھانا شروع کر دیتے ہیں ہم آپ کو. آگے آگے ہم نے ان پکس کے بارے میں نہیں بولا تھا، مطلب ڈیزائنس کے بارے میں ہم آپ کو بھی شروع بتا دیتے ہیں کہ کیسی کیسی مطلب پکچرز ہیں ہمارے پاس، ڈیزائنز ہیں. تو ویور، یہ دیکھیے یہ والا ڈیزائن بہت پیارا لگ رہا ہے. یہ دیکھیے، یہ تو بہت ہی پیارا لگ رہا ہے. دھوتی شلوار کے ساتھ ہے، یہ امبرائڈری وتھ دھوتی شلوار. ویور، میں چاہتی ہوں ویڈیو کے ساتھ ساتھ آپ ہمارے چینل دی یونیک فیشن نگرا کو سبسکرائب کر دیں اینڈ لائک کرنا، بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملے اینڈ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے. ویورز، تو یہ دیکھیے یہ بھی بہت پیارا ہے. ویورز، میں نے آپ کو اسے سبسکرائب کر کہا تاکہ آپ کو ہر ویڈیو ملتی جائے وقت پہ. یہ دیکھیے انڈین ڈیزائنر پاکستانی لہنگا پارٹی ڈریس ہے یہ. ویورز، انڈین لہنگا بھی ہے، پاکستانی ڈیزائن بھی ہے. دیکھیے یہ ڈیٹیلز ہے پوری اباؤٹ پنجابی پٹیالہ بالی ووڈ ڈیزائنر ہے یہ. ویورز، یہ دیکھیے گارجیس لیڈی ویئرنگ اے بیوٹیفل ڈریس. یہ دیکھیے گرے بلیو سلک برکیٹ کرتا ود اسکرٹ کے ساتھ ہے. یہ دیکھیے کرما میگزائن ہے. ویورز، اب میں آپ کو کرن دھلیوال کا دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھیے، یہ تو اس کا ڈیزائن. یہ ویورز، ہم نے آپ کو ویڈیو دکھائی تھی اینڈ یہ دیکھیے یہ تو بہت پیارا لگ رہا ہے. لانگ ہیوی سوٹ تھا یہ. دیکھیے موسٹ ایکسپینسو وومین ایس فیشن مسٹرڈ کاٹن ود ہینڈ سلک ہینڈ بلاک پرنٹڈ ڈریس ہے. ویورز، یہ تو یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بلیو اینڈ یلو کا کمبینیشن بہت پیارا ہے. ایک اور بلیو دیکھ سکتے ہیں. ویورز، یہ بہت ہی پیارا لگ رہا ہے بلیو بھی. تو ویورز، یہ دیکھیے یہ بلیک اینڈ اس کریم کلر کا کمبینیشن بہت پیارا ہے. یہ دیکھیے یہ پلس سائز اینڈ لکسری ڈیزائنر ہے. ایوننگ ڈریسز ہیں یہ. ویورز، میں آپ کو پنجابی سوٹ دکھا دیتی ہوں، یہ بھی بہت پیارا ہے. میں آپ کو سلک قمیص پنجابی پٹیالہ سلوار پارٹی ویئر ڈیزائن دکھاؤں گی، ڈریس جو ہوتی ہے. ویورز، آئیے میں آپ کو سیکنڈ لاسٹ پکچر دکھا دیتی ہوں. یہ ہے سیکنڈ لاسٹ پکچر، یہ بھی بہت پیاری ہے. یہ ڈیزائننگ کاؤٹر ہے، بہت پیارا ہے ڈریس. یہ دیکھیے لاسٹ پکچر، یہ تو بہت پیاری لگ رہی ہے. ویئرنگ پنک دس ایوننگ، بہت پیارا ہے. اللہ حافظ ویورز، ہمیں سبسکرائب اینڈ لائک کرنا مت بھولے گا. یہ لاسٹ پکچر، بہت ہی سیکنڈ لاسٹ. بائے بائے، سوری.